میزبان کی بخشش کی دعا بھی کرنی چاہیے. عبداللہ بن بسر مازنی کہتے ہیں ایک مرتبہ میرے والد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے پر بلانے کے لیے مجھے بھیجا. آپ میرے ساتھ آ گئے. جب گھر کے قریب پہنچے تو میں نے جلدی سے جا کر اپنے والدین کو بتایا کہ آ گئے ہیں, تو وہ دونوں گھر سے باہر آ گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا, آپ کو خوش آمدید کہا. پھر ہم نے ایک دبیس چادر, تھک چادر جو ہمارے پاس تھی, بچھا دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر بیٹھ گئے. پھر والد صاحب نے میری والدہ سے کہا کھانا لاؤ. چنانچہ وہ ایک پیالہ لے کر آئیں جس میں پانی اور نمک ملے آٹے سے روٹی بنی ہوئی تھی. انہوں نے وہ برتن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لا کر رکھ دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بسم اللہ پڑھ کر کناروں سے کھاؤ, یعنی سائڈ سے کھاؤ, درمیان کا حصہ چھوڑ دو کیونکہ برکت اس حصے پر اترتی ہے, یعنی بیچ میں اترتی ہے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے تناول فرمایا. ہم نے بھی کھایا پھر بھی وہ بچ گئی. فارغ ہونے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم اغفر لہم وارحمہم وبارک علیہم ووسع علیہم فی ارزاقہم. اے اللہ ان کی بخشش فرما, ان پر رحم فرما, انہیں برکت عطا فرما اور ان کے رزق کو کشادہ کر دے. اس سارے قصے میں آپ دیکھیے یعنی ڈیلنگ میں کتنی سادگی ہے, کتنی آسانی ہے اور کتنی محبت ہے, کیونکہ اصل توجہ کھانے پینے پہ نہیں ہے, اصل توجہ ریلیشن شپ پہ ہے, اس سارے اخلاق پر ہے جو ایک دوسرے کے ساتھ برتا جا رہا ہے کہ کس طرح ویلکم کیا, کس طرح بٹھایا. ظاہر ہے جس طرح کا گھر تھا جو میسر تھا, سب سے اچھی چادر بچھا دی, نیچے ہی بیٹھ گئے. ایک ہی ڈش تھی, ایک ہی پیالہ یا ایک ہی بول جس میں روٹی بنی ہوئی تھی, اور اس میں بھی وہ بتا رہے ہیں کہ وہ پانی اور نمک ملے آٹے سے, یعنی آٹے میں نمک ڈالا ہوا تھا. اب تک ہمارے ہاں رواج ہے کہ آٹے میں نمک ڈال دیا جاتا ہے تاکہ اگر سالن نہ بھی ہو دہی سے کھائے کوئی یا کسی اور چھوٹی موٹی چیز سے, کیونکہ دیہاتوں وغیرہ میں ہر وقت سالن نہیں پکتے. بچپن میں نے دیکھا ہوا ہے کہ وہاں لوگ روٹی بنا لیتے ہیں, اچار نکال لیتے ہیں, لسی لے لیتے ہیں, لسی میں نمک مرچ گھول لیتے ہیں, اس کا صرف پیاز, اور پیاز کو چھری سے نہیں کاٹتے, یہ بھی ایک ٹیکنیک ہے. وہ کسی سخت چیز کے اوپر رکھتے ہیں اور اس کو پریس کر کے اس کو کھول کے تو ڈائریکٹ کھاتے ہیں, کیونکہ جب کسی چیز کو چھری لگ جاتی ہے تو اس کی تاثیر بدل جاتی ہے. یعنی اگر پھل کو آپ دانت سے سیدھا کھائیں یا ہاتھ سے چھیل کے, ہم تو ہر چیز پہ چھری پھیر دیتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ کھانے کی بھی ایک حرمت ہوتی ہے, جہاں ضرورت ہے وہاں تو چھری لگائی جائے, ورنہ جتنا آپ ہاتھ سے اس کو ٹریٹ کر کے کھائیں اتنا ہی بہتر ہے. بہرحال اب آپ دیکھیں کہ سب نے بیٹھ کے کھایا, آپ نے تعلیم بھی دی کہ درمیان سے نہیں کھانا, سائڈ سائڈ سے کھانا, ہر ایک نے اپنے آگے آگے سے کھایا اور بچ بھی گئی. تو آپ نے یہ نہیں کہا کہ اب سب ختم کرو, بچ گئی تو ٹھیک ہے نیکسٹ ٹائم کھا لیں گے. اور پھر آپ نے دعا دی اور چلے آئے. کتنی خوبصورت دعا دی. آج ہم کسی کو اپنے گھر کیوں نہیں بلا سکتے, کیا وجہ ہے؟ بہت ڈشز بنانی پڑتی ہیں, دو دو دن پہلے تیاری شروع کر دیتے ہیں, ان کو فریج میں رکھ دیتے ہیں, ان کو باسی کر کے پھر ان کو تازہ کر کے دیتے ہیں, اور اپنے اوپر ایسا بوجھ ڈالتے ہیں, اور پھر اتنے زیادہ بعد میں بھی کام کرنا پڑتا ہے کہ علامان والا فیس کہ کوئی ہمت ہی نہیں کرتا کہ کسی کو بلائے. لہذا کیا ہے کہ رشتے دار ہوں یا آپس میں میل جول ہو, بس سوچتے ہی رہتے ہیں کہ کب بلائیں, اور اگر بلائیں بھی تو پھر ریسٹورینٹ میں بلا لیتے ہیں, ڈبل ٹرپل اس پہ خرچہ, اور پھر وہ سوچتے ہیں کہ وہ کب میسر ہوگا کہ جب بلائیں گے. تو اگر ہم اس سادگی پر آ جائیں کہ ٹھیک ہے جو ہمیں میسر ہے اور جتنا ہم آسانی سے اس وقت میں بنا سکتے ہیں اپنی سہولت کے مطابق, لیکن اپنے دوستوں اور رشتے داروں اور احباب کو یعنی مختصر, اور پھر یہ بھی نہیں کہ بس پھر صبح سے گئے اور رات تک بیٹھے رہے اور دوسرے کو ذلیل کر دیا, یعنی کہ وہ یہی کہے کہ بس اب آئندہ نہ کبھی ان کو بلائیں. میری جب شادی ہی تو مجھے اتنی پریشانی ہوتی تھی کہ ہمارا جو کلچر تھا جہاں میرے میکے تھے وہاں سمپل دعوتیں ہوتی تھیں مختصر وقت میں, اور ویسے بھی ہمارے والد جو تھے وہ بہت زیادہ وقت کی قدر و قیمت جانتے تھے, نہ اپنا وقت ضائع کرنے دیتے نہ کسی کا کرتے تھے. رائٹ ٹائم پر جانا ہے, رائٹ ٹائم پر اٹھ جانا ہے, بات ختم. تو ملتان میں یہ رواج تھا کہ جب کوئی دعوت پہ بلاتا تھا تو آپ کو بعض اوقات ناشتے کے وقت جانا ہوتا تھا اور پھر سارا دن وہاں رہنا ہوتا تھا. پھر ان کے ہاں دوپہر کا کھانا نہیں ہوتا, وہ کچھ آفٹرنون کے قریب کھانا کھاتے ہیں, اور پھر اس کے بعد پھول پہناتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے. اتنا انسان تھک جاتا ہے, گھر والے بھی تھک جاتے ہیں, لیکن وہ کلچر ہے, ایسی دعوت ہوتی ہے وہاں پر. تو اتنا زیادہ ویسٹ آف ٹائم کہ آپ کے پاس کچھ کرنے کو نہیں. جو نئی دلہن آتی ہے وہ سب کے لیے نئی ہوتی ہے, اس کو یہ بھی نہیں پتا یہ کون ہے کیا ہے, لوگ آپس میں باتیں کرتے رہتے ہیں, اس کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہوتا اس میں, تو وہ محبت بڑھنے کی وجہ ایک بیزاری بڑھ جاتی ہے.
کہ انسان پھر سوچتا ہے کہ دوبارہ کبھی جائے نہیں، ایسی جگہ نہیں جانا جہاں تھک ٹوٹ کے واپس آئے اور کچھ کام نہیں ہوا. اور خاص طور پر اگر آپ اپنے وقت کی قدر و قیمت رکھتے ہیں اور آپ کی زندگی میں کوئی مقصد ہے تو آپ ایسی چیزوں سے پھر 100 دفعہ پرہیز کرتے ہیں. تو بہرحال ہمیں اپنی زندگیوں میں سادگی اختیار کرنی چاہیے اور اپنی حیثیت سے مراد جسمانی، مالی اور اوقات کے مطابق اس طرح کے کام کرنے چاہیے کہ جس میں کسی کے لیے بھی تکلیف نہ ہو، بلکہ وہ مجلس محبت کی مجلس بنے، کسی کا آنا یاد بھی رہے کہ کوئی آیا ہے اور کچھ فائدہ ہوا ہے. پھر بعض اوقات ہمارے یہاں یہ بھی ہوتا ہے، ہم بلا لیتے ہیں لوگوں کو، خود کچن میں رہتے ہیں، لوگ بیٹھے، شکر ہے مکھیاں نہیں ورنہ مکھیاں مارتے ہیں، ابھی آپ سے ملنے کے لیے آئے اور آپ غائب ہیں، تو وہ بھی ایک تکلیف کا باعث بن جاتا ہے. یعنی کہ اب آئے تو کیا کریں بیٹھ کے یہاں. پھر کچھ لوگ تو سیاست پہ باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، کچھ اور اسی قسم کے ادھر ادھر کی کسی کی غیبت شروع کر دیتا ہے، یعنی اس سے کچھ حاصل نہیں ہوتا. تو ہم بعض اوقات نماز، روزہ، صدقہ وہ تو اپنا دین کا حصہ سمجھتے ہیں، لیکن یہ جو اسلامی اخلاق اور آداب ہیں، آپ دیکھیں جتنی ترقی یافتہ قومیں انہوں نے کسی نہ کسی طریقے سے اپنا لیے ہیں. جاپان کی شادیوں کے بارے میں پڑھ رہی تھی کہ کتنی وقت کی پابندی اور کتنی سمپلسٹی اور کتنا بہترین انتظام ہوتا ہے، لیکن ہمارے ہاں شادیاں ہوں یا ولیمے ہوں یا عقیقہ ہو یا کوئی مناسبت ہو یا کوئی نہ بھی ہو. اسی طرح عبداللہ بن بسر کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے والد کے ہاں مہمان ہوئے، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کھجور، پنیر اور گھی سے تیار کیا ہوا حلوہ پیش کیا، آپ نے اس میں سے تناول فرمایا، پھر آپ کے سامنے کھجوریں پیش کی گئیں تو آپ کھجوریں کھا رہے تھے اور گٹلیاں اپنی دو انگلیوں کے درمیان ڈالتے جا رہے تھے، یعنی اپنے ہاتھ کے اندر. آپ نے شہادت کی اور درمیانی انگلی اکٹھی کی ہوئی تھی، یعنی اندر ہی رکھ رہے تھے. پھر آپ کے سامنے مشروب لایا گیا، آپ نے اسے پیا، پھر اپنے دائیں جانب والے کو دے دیا. عبداللہ بن بسر کہتے ہیں تو میرے والد نے کہا، جب انہوں نے آپ کی سواری کی لگام پکڑی ہوئی تھی، کہ ہمارے لیے اللہ سے دعا کیجئے، یہ جانے لگے ہوں گے اور رخصت کریں، تو آپ نے فرمایا، اللہم بارک لہم فی ما رزقتہم واغفر لہم وارحم. دیکھیے کھانے کا موقع ہے، پھر بھی بخشش کی دعائیں دی جا رہی ہیں کہ اللہ تو نے جو رزق انہیں دیا ہے اس میں برکت ڈال دے اور ان کے گناہ بخش دے اور ان پر رحم فرما.